أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطول لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك. ف... ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قرده خاسئين خدا اللہ علی ماشاء اللہ جزاک اللہ جزاکم اللہ خیرہ باب ذی وقار آپ نے جو آیات بینات تلاوت سماعت کی ان کا مفہوم سماعت خالی خالق کائنات نے فرمایا جس کا مفہوم ہے اور یاد کرو جب ہم نے لیا تم سے پختہ وعدہ اور بلند کیا تم پر تور کو اور حکم دیا پکڑ لو جو ہم نے تم کو دیا مضبوطی سے اور یاد رکھنا وہ احکام جو اس میں درج ہیں شاید کہ تم پرہیزگار بن جاؤ پھر منہ مو موڑ لیا تم نے پختہ وعدہ کرنے کے بعد تو اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تم ضرور ہو جاتے نقصان اٹھانے والوں میں اور تم خوب جانتے ہو انہیں جنہوں نے نافرمانی کی تھی تم میں سے سبد کے قانون کی تو ہم نے حکم دیا انہیں کہ بن جاؤ بندر پھٹکارے ہوئے پس ہم نے بنا دیا اس سزا کو عبرت ان کے لیے جو اس زمانے میں موجود تھے اور جو بعد میں آنے والے تھے اور اسے نصیحت بنا دیا پرہیزگاروں کے لیے باب زیوکار جو آپ نے آیات بینات تلاوت سماعت کی ترجمہ آپ نے سماعت کیا اس کی مختصر تشریح سماعت کیجئے پہلی آیت مبارکہ میں خالق کائنات نے فرمایا اور یاد کرو یہ بنی اسرائیل کو خطاب ہے جناب کہ یاد کرو جب ہم نے تم سے پختہ وعدہ لیا تھا اور بلند کیا تم پر طور پہاڑ کو کل ہم نے ایک واقعہ کی طرف اشارہ کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو حکم دیا تھا کہ سجدہ کرو اب انہوں نے سجدہ تو نہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے پھر پہاڑ کو ان کے اوپر جھکایا اور یہ جناب ادھر سے سجدہ بھی کر رہے تھے اور ایک آنکھ سے اوپر بھی دیکھ رہے تھے اور آج تک ان کے سجدے کی کیفیت اسی طرح ہے کہ وہ اپنے رخسار کو ایک سائڈ کا جو رخسار ہے اس کو نیچے لگاتے ہیں اور اسی طرح سجدہ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سجدہ عطا فرمایا کہ پیشانی زمین پر لگا اور یہ حیت یہ شکل یہ صورت یہ کیفیت اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند ہے اور جب انسان سجدے میں ہوتا ہے تو شیطان چیخے مار مار کر روتا ہے کہ ہائے افسوس میں نے سجدہ نہ کیا میں ددکارا گیا ملعون ہو گیا ابن آدم نے سجدہ کیا وہ کامیاب ہو گیا کبھی بھی جناب اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکنے سے کوئی بھی چیز ہمیں کوئی معنی نہیں ہونی چاہیے ہر حال میں اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کریں آ, یہ ان لوگوں سے پوچھیں کہ جن سے سجدے کی توفیق چھن جاتی ہے مثال کے طور پر اللہ نہ کرے کوئی بیمار ہو لیکن جب کوئی بیمار ہوتا ہے اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے آ, وہ جناب سجدہ نہیں کر سکتا کرسی پہ پر بیٹھ کے نماز پڑھ رہا ہے اشارے سے نماز پڑھ رہا ہے زمین پر بیٹھ کے نماز پڑھ رہا ہے آج وہ اپنی پیشانی کو جھکانا چاہتا ہے لیکن نہیں جھک رہی یہاں پر ایک قانون بھی بتا دوں بعض لوگ کہتے ہیں جی میں نماز نہیں پڑھتا اے انسان تیری کیا مجال ہے کہ تو نماز نہ پڑھے تیری کیا مجال کہ تو عبادت نہ کرے سب سے بڑی ایک بندے کے لیے جو سزا ہے دنیا کے اندر آ... سجدے کی توفیق کا چھن جانا ہے ایک بندے سے اگر سجدے کی توفیق چھن جائے تو اس سے بڑا بھی بدبخت کوئی ہو سکتا ہے میں اس کی اکثر مثال دیا کرتا ہوں کہ ہم اپنے گھر میں جناب کسی ایرے گہرے کو نہیں آنے دیتے ہم اسی کو اپنے گھر میں بلاتے ہیں جس سے ہمیں محبت ہوتی ہے جو ہمیں پسند ہوتا ہے اگر کبھی مسجد میں جانے کا دل نہ کرے تو اپنے مقدر پہ رونا کہ کون سی ایسی کتا ہی ہو گئی کون سا ایسا گناہ ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے سامنے ہی نہیں آنے دے رہا سامنے سے مراد وہ ذات ہر جگہ موجود ہے یہ صرف سمجھانے کے لیے کہ اپنے گھر میں اللہ تعالیٰ ہمیں نہیں آنے دے رہا ان گناہوں پر رویا کریں کبھی بہرحال تو ان کے اوپر تور کو جھکایا گیا انہوں نے سجدہ بھی کیا پھر اور جو سجدے کی حیت تھی وہ ابھی آپ نے سماعت کی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور مضبوط جو بھی تمہیں ملے اس کو مضبوطی سے تھام لینا اور جو احکام اس کے اندر درج ہیں ان کو جناب ان پر عمل کرنا اور اس عمل کرنے کی وجہ سے تم پرہیزگار بن جاؤ گے یاد رکھیں کہ جہاں پر اللہ رب العالمین کا کلام ہو لاء معنی تو ہوتا ہے کہ شاید کہ تم پرہیزگار بن جاؤ لیکن جب لا کی نسبت آ, ذاتِ باری تعالیٰ کی طرف ہوتی ہے تو وہ یقین کے زمرے میں آتا ہے کہ یقیناً تم کامیاب بن جاؤ گے اگر تم یہ کام کرو گے تو اللہ اکبر قربان جاؤں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں جو کتاب قرآن مجید فرقان حمید عطا فرمائی ہے یہ کیسی آ, بلند عظمت و شان والی کتاب ہے باقی انبیاء ہیں ان کو کتابیں ملیں اللہ رب العالمین نے ایک ہی وقت میں کتاب کو عطا فرما دیا اور وقت کے نبی کو فرمایا کہ یہ اپنی امت کو عطا کر دیجئے آ, اس پر عمل کریں لیکن قرآن مجید فرقان حمید ایک ایسی کتاب ہے کہ جیسے جیسے ضرورت بنتی گئی اللہ رب العالمین نے ویسے ویسے آیات عطا فرمائی سبحان اللہ وہ شاعر نے کہا کوئی تورات لینے گیا طور پر کوئی تورات لینے گیا طور پر ان کے بستر پہ قرآن اتارا گیا جن کو یاسی لقب سے پکارا گیا ان کے آنے سے عالم سنوارا گیا قربان جاؤں کریم آقا علیہ السلام پر جہاں جہاں آپ تشریف فرما ہوتے ہیں قرآن نازل ہوتا چلا جاتا ہے بہرحال ان کو کتاب بتا ہوئی اس کے بعد فرمایا کہ تم نے وعدہ کرنے کے بعد منہ مو موڑ لیا اور اگر اللہ کا تم پر فضل نہ ہوتا اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو ضرور تم نقصان اٹھانے والے ہوتے یاد رکھیں کہ انسان سمجھتا ہے کہ میں بہت زیادہ عبادت کر رہا ہوں میں فلا معاملہ کر رہا ہوں اللہ رب العالمین کا کرم اور فضل ہے یاد رکھیں کہ ایک مزدور جس کو ایڈوانس میں مزدوری دے دی جائے وہ بعد میں مزدوری کا تقاضا نہیں کر سکتا اللہ رب العالمین نے ہمیں دنیا میں بھیجنے سے پہلے اتنا کچھ عطا فرما دیا کہ اب ہم جناب اس کے بعد اللہ کا فضل ہی ہے کہ اللہ تعالی ہماری بخشش فرما دے ہمیں جنت میں داخل فرما دے اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جس کا مفہوم ہے کہ تم اللہ کے فضل سے جنت میں داخل ہوگے گئے کسی نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ کیا آپ بھی اللہ کے فضل سے جنت میں جائیں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں میں اللہ کا محبوب ہوں لیکن جنت میں داخلہ اللہ کے فضل سے ہی ہوگا اس لیے ہر وقت اللہ کا فضل تلاش کرتے رہنا چاہیے اس کے بعد ایک واقعہ کی جانب اشارہ ہے کہ جو ہفتے کے دن لفظ سبد معنی ہوتا ہے یوم السبت سبد کہا جاتا ہے ہفتے کے دن کو اس امت نے ہفتے کے دن نافرمانی کی نافرمانی کیا تھی کہ اللہ رب العالمین نے شکار کرنے سے منع کیا تھا لیکن ان لوگوں نے ہیلے بہانے سے شکار کیا اور اس کا پھر نقصان کیا ہوا اللہ رب العالمین نے ان کو ان کی شکلوں کو مسخ کر دیا انہیں بندر بنا دیا اور خنزیر بنا اللہ حاضل کیا جانوروں کی شکل دے دی کچھ لوگوں کے ذہنوں میں سوال ہوتا ہے کہ آج کے یہ جو جانور ہیں کیا یہ وہی ہیں تو یاد رکھیں یہ جتنے بھی لوگ جن کی شکلیں مسخ کی گئی تھیں یہ کچھ دنوں کے بعد ان کو تہوبالا کر دیا گیا تھا یہ ختم ہو گئے اس کے بعد آج جو ہمارے سامنے جانور ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی دوسری مخلوق ہیں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ وہی ہیں بہرحال مزید جو ہے تفسیر کے لیے آپ کتب تفاصیر کی جانب رجوع کریں اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید فرقان حمید کی تعلیمات کو سمجھنے بیان کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جیسا کہ آپ جانتے ہیں جناب کہ ہمارا اگلا مرحلہ حمد باری تعالیٰ پر مشتمل ہوتا ہے حمد باری تعالیٰ سماعت کریں گے خالق کائنات مالک ارد و سماوات رب علم یزل کی بارگاہ میں حمد پیش کریں گے جناب محترم کاری محمد ارشد تہامی صاحب